आज कितने लोगों के हाथों के ऊपर मसा नाम ऑयल लगाया गया है, बहुया कदूस रबल पास खुदावंदों के खुदा, मैं तो जिंदा खुदा की हजूरी में खड़ा हूँ जो हर रोज मुझे ब्लेस करता है और मेरे प्राण को ब्लेस करता है और मुझे जीना सिखाता है। Thank you.
دیواروں پر ہے نہ قبروں پر ہے نہ پیسے پر ہے نہ کسی دوست پر ہے نہ کسی گھرانے پر ہے نہ کسی امیر شخص پر ہے میرا بھروسہ پیارے یسوع پر ہے اس نے میرے جی پہ جان دی ہے اور مجھے اپنی پہچان دی ہے اور مجھے اپنی پہچان دی ہے اے خدا اے خداوند میں تیرا شکریہ ادا کرتا ہوں آج کے سارے منصوبے کے لیے جو تو نے میرے لیے آج کے دن بنایا ہے تاکہ میرا فخر اور میرا بھروسہ سر پر ہے لہو پر ہے جو میرے لیے آج بھی بول رہا ہے آج بھی بولتا ہے یسوع کا لہو میری زبان پر بول رہا ہے اور مجھے جینا سکھا رہا ہے یسوع کے نام سے میری کانوں کے اندر جو کلام ہونے والا ہے
Yeah.